متحدہ عرب امارات میں اس وقت سب سے زیادہ کھایا جانے والا پھل پاکستانی کنو ہے۔ عوام کی پسند کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان سوشل سینٹر شارجہ میں کنو فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ فیسٹیول کا احوال بتا رہے ہیں مدثر خوشنو۔ گرمیوں میں آم اور سردیوں میں کنو، یہ دو ایسے پاکستانی پھل ہیں جو دنیا بھر میں کھائے جاتے ہیں۔ اس وقت متحدہ عرب امارات کے بازاروں میں روزانہ کئی ٹن پاکستانی کنو فروخت ہو رہے ہیں۔ کنو کو مزید بین الاقوامی مارکیٹ میں پروموٹ کرنے کے لیے پاکستان سوشل سینٹر شارجہ نے کنو فیسٹیول کا انعقاد کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی کونسلر جنرل دبئی احمد امجد علی تھے۔ 92 نیوز سے گفتگو میں کہا، کنو پاکستان کا اہم پھل ہے جسے دیگر ممالک میں متعارف کروانا چاہیے۔ پاکستانی کلچر ہو، پاکستانی مصنوعات ہوں جس میں فروٹس ویجیٹیبل ہیں یا کوئی اور قسم کی مصنوعات ہوں، ان کو فروغ دینا بہت ضروری ہے ہمارے لیے۔ یہ ہم نہیں کریں گے تو اور کون کرے گا؟ جو بھی ہمارے پاکستان کے پھل ہیں، سبزیاں ہیں، وہ جو بیچ جاتی ہیں، اس میں لوگوں کو اویئرنیس ہو اور لوگ اس میں زیادہ سے زیادہ دلچسپی لیں اور کھائیں۔ مزیدار میلے میں پاکستانی فنکاروں نے بھی پرفارمنس دکھا کر سب سے خوب داد وصول کی۔ ایونٹ کی خاص بات کنو کھانے کا مقابلہ تھا۔ شرکا نے جی بھر کر نہ صرف کنو کھائے بلکہ ساتھ گھروں کو بھی لے کر گئے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سید مدثر خوشنود، 92 نیوز، شارجہ، متحدہ عرب امارات۔